نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سورة البقرة کی یہ پہلی آیت ہے. سورة البقرة مدینة المنورہ میں نازل ہوئی ہے. اس سورة مبارکہ کا نام بقرہ رکھا گیا ہے، اور عربی میں بقرہ گائے کو کہتے ہیں یا بیل کو کہتے ہیں. چونکہ اس سورت میں گائے کے ذبح کرنے کے بعد اس کے ذریعے سے ایک شخص جس کو قتل کر دیا گیا تھا اس کو زندہ کیا گیا تھا، تو اس مضمون کے حوالے سے اس سورة المبارکہ کا نام بقرہ رکھا گیا ہے. اگرچہ اس میں اور بھی بہت سے مضامین بیان ہوئے ہیں، لیکن چونکہ یہ عجیب و غریب واقعہ صرف اور صرف اسی صورت میں بیان کیا گیا ہے، تو اس لیے اس صورت کا نام بقرہ رکھا گیا ہے.